नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिल करीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका हबीब अल्लाह। तैबा की गलियों से गुजर जाए अगर नात, ले आए मदीने की फिजाओं का असर नात, और बीनाई ईमा कभी जाती ही नहीं है, आँखों में नुमाया नजर आ जाए अगर नात। हज़रात मोहतरम मसरूर कैफ़ी नात अकेडमी पाकिस्तान के ज़ेर तमाम मुख्तलिफ़ औक़ात में तारुफ़ कुतुब, शख्सियात से मुतारिफ़त और दीगर मौक़ों पर ज़िक्र नात की महफ़िल, मुशायरे, मुज़ाकरे का एहतमाम वक्तन फ़वक्तन होता रहता है। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये भी एक शार कह लें कि जो हमारे मेहमान दूसरे शहरों से आते हैं शोबे नात से मुताल्लिक़, उनकी जो कुछ भी थोड़ी बहुत मेज़बानी हम करना चाहते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह जिस तौर पर हमारी कोशिश होती है कि उनसे मुलाकात किया जाए, उनसे तारुफ़ हासिल किया जाए। तो आज मसरूर कैफ़ी नात अकेडमी पाकिस्तान में हमारे लाहौर से तशरीफ़ लाए हुए हमारे इंतहाई मुहिब्बी मुशफ़िक़ मोहम्मद सुहेल क़ादरी साहब तशरीफ़ लाए हैं, और उनको हम खुशामदीद कहते हैं। बात यह है कि नात से ताल्लुक़, नात की जो दुनिया है, वो क़मर अंजुम ने क्या खूबसूरत बात कही कि कितनी कौमियतें वजूद में हैं दहर में खुश्क तर के रिश्ते से, और हमने बुनियाद दोस्ती रखी याद खैरुल बशर के रिश्ते से। अब देखिए, कहाँ लाहौर है, कहाँ कराची है, लेकिन नात के ताल्लुक़ से अल्हम्दुलिल्लाह हम इस तौर पर मुलाकात हो रही है। तो यकीनन सुहेल क़ादरी साहब नात के ज़ौक़ के हामिल शख्सियत हैं, और उन्होंने अपने इस ज़ौक़ नात को जिस तौर पर मुंतकिल किया है, नात के 3 इंतखाब नात मजमूए कह लें, फैज़ान हसान के नाम से, फैज़ान हसान जिल्द अव्वल, फैज़ान हसान जिल्द दोयम, फैज़ान हसान जिल्द सोयम, ये 3 जिल्दों में इन्होंने मुख्तलिफ शुअरा कराम के चुनिंदा कलाम और अरफ़रेज़ी के साथ उन कलामों को इंतखाब करके अपनी इंतखाब नात में शाये किया है। हज़रात मोहतरम, नात की दुनिया में इंतखाब नात की एक अलग अहमियत है। यकीनन जो किताब है नात या मजमुआ है, उसकी अपनी अहमियत है, लेकिन सना खानों के लिए और मुख्तलिफ शोबे नात के मुख्तलिफ शुरा कराम के नातों को हासिल करने के लिए इंतखाब नात की अपनी अहमियत है, और मुख्तलिफ लोगों ने इस पर काम भी किया है, और अदारों के तहत भी इंतखाबात नात शाये हुई। ताहिर सुल्तानी साहब जान हम पाकिस्तान के रूए रवां हैं, उन्होंने एक इंतहाई ज़ख़ीम किताब नात रहमत के नाम से शाये की है, और यकीन इसमें बहुत ही जय्यद और मुक़्तदर शुरा कराम के कलामों से इंतखाब किया है। और नात रिसर्च सेंटर, जो कि नात की तरवीज अशात के हवाले से एक मुस्तनद नाम और हवाला है, और जिसके रूए रवां जनाब अलहाज सबीउद्दीन सबी रहमानी साहब हैं, ये किताब मेरे हमेशा पेश नज़र रहती है। नात ऐवान नात, ये बहुत ही मुंतखब कलामों से सबी रहमानी साहब ने इंतखाब कलाम किया, इसमें शामिल किया है, इंतखाब कलाम को शामिल किया है। इसके अलावा मैंने कोशिश की है कि आज के सेशन में जो इंतखाब कलाम कुछ शाये हुए हैं, वैसे तो बहुत तादाद उसकी बड़ी है, लेकिन चंद चुनिंदा कुछ इंतखाब कलाम को मैं आज आपके सामने पेश करना चाह रहा हूँ। अलहाज सईद हाशमी साहब ने, जो कि मुमताज़ सना खां, अल्लाह पाक उनके दर्जात बुलंद फरमाए, उन्होंने अपनी हयात में उनकी सिल्वर जुबली के मौके पर ये इंतखाब कलाम शाये हुआ, बुलबुल बुस्तान मुस्तफ़ा। अब यकीन जानिए कि बहसियत सना खां, मुझे अगर कोई कलाम तलाश करना होता है तो मैं इस किताब को जब देखता हूँ तो उसमें वो कलाम मिल जाता है। तो इतना ये जामे इंतखाब कलाम शाये किया अलहाज सईद हाशमी साहब ने, अल्लाह के दर्जात बुलंद फरमाए। इसके अलावा अलहाज खुर्शीद अहमद साहब ने भी ये किताब एक इंतखाब कलाम ये सब तुम्हारा करम है आका के नाम से इंतखाब कलाम शाये किया। तो ये हमारे सीनियर सनाखानों का हमेशा से शार रहा कि अपनी सनाखानी के साथ साथ इंतखाब कलाम को भी अपनी इस नात के शोबे में एक तोहफ़ा के तौर पर पेश किया जाए। सैयद मोहम्मद सदाकत रसूल साहब, ये भी लाहौर से नूरी रज़विया पब्लिकेशन गंजबख्श लाहौर से शाये हुई नातों की बारात। तो ये भी मेरी लाइब्रेरी के अव्वलीन हिस्से में रहता है, और इससे मैं कलामों के इक़्तिसाब के इसे लेता हूँ मैं। हमारे मुमताज़ नक़ीब महफ़िल और QTV और जितने भी मीडिया के चैनल्स हैं, उनमें बड़ा उनका
نام ہے رئیس احمد صاحب، صاحبزادہ رئیس احمد صاحب نے اپنے نعت خوانی کے ابتدائی دور میں یہ خوبصورت نعتیہ انتخاب شائع کیا، حریم نعت. تو یہ ایک چھوٹا سا ایک تعارف ہے، بلکہ ایک اور میں پیش کر دوں. سید راحت علی رحمانی صاحب نے مرتب کیا تھا، لیکن یہ بالخصوص راشد اعظم صاحب کی حسب فرمائش اور ان کے انتخاب کلام کے ساتھ یہ انتخاب نعت شائع ہوا. تو میں خوش آمدید کہتا ہوں محمد سہیل قادری صاحب کو کہ آپ نے بھی اس نعت کے شعبے میں ایک گراں قدر، ایک وقی آپ نے ایک تحفہ نعت کے شعبے کے لیے دیا ہے. تو اور یہ ایک آپ کا دارہ ہے مکتب اعلیٰ حضرت، جس کے پلیٹ فارم سے کئی دینی کتب اور نعت کی کتابیں شائع ہوتی رہی ہیں. فیضان نیازی، خزینہ حمد و مناجات، مقبول عطار، فیضان ظہوری، فیضان حسان کے نام سے 3 جلدیں میں نے عرض کی. تو سہیل بھائی، کیسے آپ کے یہ خیال آیا کہ یہ انتخاب کلام کو یکجا کیا جائے اور کتاب کی صورت میں اس کو لایا جائے؟ جی، سب سے پہلے تو شکریہ آپ کا. آپ کو ہم چینلز پر یا اس میں دیکھتے تھے، اپنے یوٹیوب وغیرہ پر، فیس بک پر ملاقات بھی ہوئی آج الحمدللہ. تو ماشاءاللہ بہت خوشی بھی ہوئی آپ سے مل کے. شکریہ. آپ ہو گئے ڈاکٹر شہزاد صاحب، طاہر سلطانی صاحب، خاکی صاحب، یہ تو ہمارے لیے مشعل رہا ہے. آپ لوگوں کو دیکھ کے ہی ہمیں یہ حقیقتاً شوق ہوا ہے. وہی جو کیو ٹی وی پر سبیع الدین رحمانی صاحب نے پروگرام شروع کیا تھا، نعت رنگ، نعت کائنات، اس سے دیکھ کر ایک ہوا، سب کے تعارف ہوئے. تو نعت گو جو شعراء ہیں ان سے ایک محبت پیدا ہوئی. پھر ان کے اصل مجموعے حاصل کرنے کی جب کوشش شروع ہوئی، جستجو شروع ہوئی، تو اس میں پھر ڈاکٹر شہزاد صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ ان سے ملاقات ہو گئی. طاہر سلطانی صاحب سے 2014 میں آیا تھا لاہور، یہاں کراچی. تو اسی دوران پھر انہوں نے لاہور میں ایک ہماری لائبریری ہے یوسف ورق قادری صاحب، وہ بھی فوت ہو گئے، اللہ تعالیٰ ان کی بھی بخشش فرمائے. جی، تو ان سے پھر اصل مجموعے حاصل کیے، وہاں سے اصل کلام چند اشعار بڑھا بھی دیے جو مشہور غیر مشہور تھے. تو اس طرح کر کے میں نے اس میں خاص یہ اہتمام کیا تھا کہ زیادہ تر نعت کی مجموعے ہیں. تو حمد پھر اور مناجات ہاں جی کم ہوتی تھی، پھر سلام نہیں ملتے تھے، مناقب. تو میں نے اس میں سب سے پہلے شروع ہی حمد سے کیا. پہلے حمد، پھر اس کے بعد مناجات، پھر نعت، اور پھر اس کے بعد مناقب اور سلام. 3 حصے اس کے مکمل ہو گئے. اس کے بعد ایک اور کتاب بھی سامنے آ چکی ہے، اسلامی 12 ماہ کی مشہور نعتیں. چوتھی جلد کہہ لیں. کچھ کلام اضافی بھی ہیں، بقایا اسی میں سے زیادہ لی ہیں. تو یہ تھا کہ زیادہ تر جو فون بھی آئے مبارکباد کے، شکریہ کے، تو وہ نعت خانوں کے آئے کہ جی یہ ہمارے لیے بڑی آسانی ہو گئی. جی، تو اللہ پاک بس قبول فرمائے. اس طرح کوشش کی تھی. بقایا آپ ماشاءاللہ آپ نے پسند کیا، آپ کے سامنے تو اتنا کچھ ہے، تو اس میں یہ آپ کی جو ماشاءاللہ توجہ میں آیا، بس دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرما لے. بقایا آپ جو کر رہے ہیں اپنا مسرور کیفی نعت اکیڈمی کے حوالے سے، وہ بھی بڑا ایک اچھا سلسلہ ہے. کہ وہ ہے نا کہ جو قومیں اپنے اسلاف کو بھول جاتی ہیں، بڑوں کو وہ خود بھلا دی جاتی ہیں. تو آپ نے جیسے ان کا باقی رکھا. میں تو ابھی آپ سے جب پہلے بھی بات ہو رہی تھی، یہ کہہ رہا تھا کہ وہ جو شعر ہے علامہ اقبال صاحب کا، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. تو اصل میں تو مسرور کیفی صاحب کا کوئی اخلاص اللہ کے ہاں قبول تھا، وہ رکھنا تو ذکر اللہ نے ان کا باقی تھا. تو وہ سلسلہ آپ کو اللہ پاک نے بنا دیا. آپ ماشاءاللہ کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ اب آپ کا بھی نام انہی کی وجہ سے، ایک آپ ظاہر ہے اچھوں کا کر رہے ہیں، وہ بھی آپ کا بھی یاد ہی رہے گا. کہ اللہ تعالیٰ آپ کو لمبی عمر بالخیر بالعشق مصطفیٰ دے. ہمارے لیے بھی دعا فرمائے. آپ ہمارے سہیل قادری صاحب، یقیناً آپ نے صحیح فرمایا کہ نعت کا انعام کیا ہوتا ہے. نعت کا انعام یہ ہے کہ آپ حضور کا ذکر کریں، حضور کی توصیف و ثنا کریں، حضور کی تعریف کریں، تو آپ کی تعریف شروع ہو جاتی ہے. یعنی جو ہماری پہچان، یعنی جو عزت، جو تکریم ہمیں نعت خوانی سے ملتی ہے، جو میسر آتی ہے، تو اس کا کوئی نیول بدل نہیں. تو یہ میں نے دیکھا کہ نعت جو انعام عطا کرتا ہے وہ یقیناً بیش بہا ہے اس کا انعام. اور سرکار کی بارگاہ سے جو انعام یقیناً مل رہا ہے مقبولیت کی صورت میں. اور یہ بھی صحیح فرمایا آپ نے کہ مسرور کیفی رحمۃ اللہ علیہ کی مقبولیت تھی، جو آج ان کے پلیٹ فارم سے جو جس طور پر بھی ہم نعت کی خدمت کر رہے ہیں، تو اللہ اسے قبول فرمائے.